ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اور ممکنہ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ اگر ہم نے اتحاد کا دامن تھامے رکھا تو اپنی منزل پا لیں گے اور پاکستان قائد و اقبال کے خوابوں کی تعبیر بنے گا۔ 71ویں یوم آزادی کے موقع پر متوقع وزیر اعظم عمران خان نے سوشل میڈیا پر ایک تصویر شیئر کی اور اس کے ساتھ ہی اپنے پیغام میں کہا کہ اس یوم آزادی پر میرے دل میں امید کا ایک عظیم چراغ روشن ہے۔ اقربا پروری اور بدعنوانی کے باعث ملکی معیشت کو سنگین بحران کا سامنا ضرور ہے، تاہم مجھے یقین ہے کہ اگر ہم نے اتحاد کا دامن تھامے رکھا تو اپنی منزل پا لیں گے اور پاکستان قائد و اقبال کے خوابوں کی تعبیر بنے گا۔